اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما۔ آپ اپنا چینل حسن، صحت، جوانی، ہیلتھ اینڈ بیوٹی کی حفاظت کے لیے دیکھتے رہیے۔ قہوہ، برف باری انجوائے کریں۔ آپ کا معالج ڈاکٹر حکیم طاہر نظامی یوٹیوب پر عزت دینے کا شکریہ۔ ایک کھلے منہ کا برتن لیں، اس کے اندر یہ 6 چیزیں ڈالیں۔ ملٹھی کا ٹکڑا 3 انچ، انجیر 2 عدد ڈالیں، گل بنفشہ کے 2 چمچ ڈالیں، اور دار چینی کا جو ٹکڑا وہ 3 انچ کے قریب ڈالیں، اور جائے پھل نصف ڈالیں، اور 3 اس میں چھوٹی الائچیاں ڈالیں۔ پھر 4 گلاس پانی ڈالیں اور اس کو درمیانی آگ سے اس کو ابالنا شروع کریں۔ جب اچھی طرح ابلتا 2 گلاس پانی رہ جائیں تو پھر اس کو اتار لیں۔ صبح، دوپہر، شام ایک کپ حسب ذائقہ نمک یا چینی ڈال کر استعمال کریں۔ ویڈیو پسند آنے پر سبسکرائب، شیئر، لائک کریں اور گھنٹی والے بٹن کو دبا دیں، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ضروری بات، مستحق حضرات کا علاج کلینک میں مفت کیا جاتا ہے، الحمدللہ۔